لیکن قاری صاحب کا جو تعلق ہے اور وہ جس انداز سے ہم ان کو متعارف کرانا چاہتے ہیں وہ صرف قاری صاحب ہی کے لیے نہیں بلکہ ہر اس اہل حدیث کے لیے سعادت کی بات ہے جو کہ بر صغیر میں الحمدللہ قاری صاحب کو جانتا ہے اور وہ کاروان توحید میں وہ الحمدللہ شریک ہے قاری صاحب کا تعلق ہم قرآن کریم کی خدمات کے حوالے سے کراتے ہیں قاری صاحب مدینہ یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہونے کے بعد اللہ رب العالمین نے قاری صہیب کو وہ ملکہ عطا فرمایا کہ بعض وہ قراءتیں جن قراءتوں کو ہم نہ سنتے ہیں اور نہ ہمیں ان قراءتوں کا پتہ بھی ہے قرآن کریم کی 10 طرح کی جو قراءتیں ہیں اللہ رب العالمین نے قاری صہیب کو وہ ملکہ عطا فرمایا ہے کہ آپ بخوبی ان پر ان قراءت کو جانتے ہیں اور ان پر قراءت کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وللہ ملک السماء
سواقيها ترنو لكم كل ما لح المصيف لها حبا لنور الهدى والشوق حديها بشرى لأرض نزلت في نواحيها بشرى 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 كأنكم ناطر أحيا سواقيها بشرى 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 لكم كل ما لح المصيف لها بشرى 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 حبا لنور الهدى والشوق حديها كلها رياحين قد فحت غواليها بشرى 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 خذها شعاعا من الأقمار نهديها بشرى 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 هنا التقينا فأضحى ليلنا فالقا بشرى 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 وموجة القلب ضج في مجاريها